یوکے میں جو مسافر رہتے ہیں سب کو میرے طرف سے سلام ہو. اس کے علاوہ ایک اہم مسئلے کی طرف باہر یوکے ممالک میں جو رہتے ہیں ان کی رہنمائی کرنا چاہتا ہوں. باہر ممالک میں جو حضرات رہتے ہیں ان کے لیے فطرانہ اور سرسیہ کے بارے میں کہوں. جو حضرات باہر ممالک میں یوکے میں رہتے ہیں ان کے لیے سرسیہ کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ یوکے ممالک کے حساب سے سرسیہ فطرانہ ادا کریں گے. اگرچہ گندم کے حساب سے 1 کلو 700 گرام احتیاطاً 2 کلو کے حساب سے سرسیہ ادا کریں گے, لیکن باہر جو ممالک میں رہتے ہیں اسی حساب سے سرسیہ ادا کریں گے. یعنی باہر ممالک میں 2 کلو گندم کی جو قیمت ہے اسی حساب سے وہ سرسیہ ادا کریں گے. ایک مسئلہ. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ کوئی بندہ, یہ مسئلہ نہیں ہے کہ وہ بندہ اپنی فیملی کے ساتھ باہر ممالک میں رہتا ہو, بلکہ اہم مسئلہ یہ ہے کہ کوئی بندہ اکیلا بھی سفر میں ہو وہاں پر اور فیملی پاکستان میں ہے تو تب بھی وہ سرسیہ کا جو طریقہ ہے وہ اس طرح کرے گا, اپنا سرسیہ اسی ملک کے اعتبار سے ادا کرے گا, اور جو بچے پاکستان میں رہتے ہیں ان کا پاکستان کے حساب سے ان کا سرسیہ ادا کرے گا. اور دوسری بات, میرے طرف سے سب کو سلام ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العالمین سب کو کامیاب رکھے, سب کو عزت دے, جو بیمار ہیں سب کو شفاء کاملہ الہ مستمرہ دائم نصیب فرما دے, جو پریشان حال ہیں رب العالمین سب کے پریشانی کو دور فرما دے. رب العالمین جو بھی اپنے ملازمت کے سلسلے میں گئے ہیں کام نہیں ہیں تو رب العالمین سب کو کام نصیب فرما دے, جس کے پریشانی ہیں تو رب العالمین پریشانی نصیب فرما دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.